अस्सलाम वालेकुम मेरे सोशल मीडिया की फैमिली, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब खैर आफियत से होंगे। प्लान योर 2023 विद सर कासिम अली शाह के सेशन 6 की लर्निंग के साथ आपके साथ आयशा खान। इस सेशन का जो मेन थीम था वो था कॉम्प्लीमेंट। इसका जो मेन टॉपिक था वो था कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट का मतलब है अपने से जुड़े तमाम लोगों को कॉम्प्लीमेंट करना, अपने असातिज़ा को, अपने साथियों को, जो भी आपकी ज़िंदगी में जहाँ भी आपके हेल्पिंग हैंड रहे हैं, जिनसे आपने कुछ सीखा है, जिनका आपके दोस्त है, जिन्होंने आपके लिए बहुत बेहतर किया है, उन सब को आपने कॉम्प्लीमेंट करना है। इस सेशन का आगाज़ सर ने अपने दिल की बातों से किया। सर ने अपने एक दोस्त खालिद याकूब साहब, जो कि दीनी शख्सियत भी और एक बहुत बड़े बिजनेसमैन हैं, उनका तस्करा करते हुए बताया कि एक बार जब उनका जिक्र हुआ, उनसे बातचीत हो रही थी, तो उन्होंने कहा, शाह साहब मैं दुनिया का अमीर तरीन शख्स हूँ, क्योंकि जैसे दोस्त, जैसे लोग, जैसे अहबाब मेरे पास हैं वो किसी के पास नहीं है। जी हाँ, जिसके पास कोई अच्छा दोस्त या मुखलिस दोस्त नहीं होता वो दुनिया का गरीब तरीन इंसान होता है। तो अच्छे दोस्त और अच्छा सर्किल बनाने के भी कुछ असूल हैं। असूल नंबर 1, किसी के यहाँ से आपको कोई दावतनामा आता है, शादी का, बर्थडे का या किसी भी किस्म का कोई आपको दावतनामा आता है, तो उसमें ज़रूर शिरकत करें। खुश दिली से जाएं, तारीफ़ लेके जाएं, अच्छे से मिलें। अगर कोई बीमार है तो उसे ज़रूर उसकी इयादत करने जाइए, उसके लिए कुछ लेकर जाइए, उनके लिए दुआएं कीजिए। और बीमार की ख्याल करना और उसका देखना तो हमारे सुन्नत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी है। इसके बाद अपने लोगों का ख्याल करना है। आपको ख्याल करने का मतलब है माली मदद भी करनी है, मोरल सपोर्ट भी उनको जो है वो बहुत ज़्यादा आपको करनी है। इसके अलावा एक और जो रूल हैं, कुछ ऐसी चीज़ें भी हैं जिनकी वजह से लोग, अच्छे लोग जो है वो आपके साथ नहीं टिकते, थोड़ा सा रहते हैं और फिर चले जाते हैं। उसके क्या वजूहात हैं? उसकी सबसे नंबर 1 वजह, जब आप किसी की फितरत का लेवल जाने बगैर उससे काम लेते हैं या उससे काम लेना ज़्यादती है। किसी भी शख्स की नेचर के बगैर काम लेना जो है वो उससे ज़्यादती है। ऐसा करने से लोग कुछ अर्सा तो टिकते हैं, उसके बाद फिर छोड़कर चले जाते हैं। दूसरी जो इसकी वजह है बड़ी, इज़्ज़त देना। जब आप लोगों के मुंह पर तो बहुत ज़्यादा उनकी इज़्ज़त करते हैं, उनका बड़ी आप उनकी तारीफ़ें करते हैं, लेकिन उनके पीठ पीछे उनकी बुराई करते हैं, तो ये चीज़ें ज़्यादा देर तक नहीं छुपती हैं और फिर लोग आपको छोड़कर चले जाते हैं। इसी तरह से जब कोई आप पर एतमाद करता है, अपने दिल की बात आपसे करता है, अपना राज आपको देता है, तो वो राज आप दूसरों के सामने फाश कर देते हैं। तो ऐसा करने से भी फिर लोग, जाहिर सी बात है, आपको छोड़कर जाएंगे। और जब आप टेकर्स होते हैं, दुनिया में 3 तरह के लोग होते हैं, गिवर्स, मैचर्स एंड टेकर्स। तो इसको आप गूगल पे भी जाके सर्च कर सकते हैं, उसकी डिटेल थ्योरी भी मौजूद है, तो आप उसको पढ़ सकते हैं। इसमें इन शॉर्ट मैं आपको बताऊंगी कि गिवर्स वो होते हैं जो सिर्फ देना जानते हैं, जो देते हैं, और टेकर्स वो होते हैं जो कि लेना जानते हैं, जो सिर्फ लेते हैं। तो जो लोग सिर्फ टेकर ही होते हैं, अपने मफाद के लिए सेल्फिश लोग होते हैं, तो वो भी जो है वो, अगर आप इस तरह से हैं या लोग हैं, तो वो फिर उनकी लाइफ में लोग नहीं टिकेंगे। और एक आखिरी वजह जो इसकी है वो है नाशुक्रा बंदा। नाशुक्रे बंदे की ज़िंदगी में भी अच्छे लोग नहीं टिकते हैं, कि आप अल्लाह की शुक्रगुजारी नहीं करते, कि आप लोगों के एहसानमंद नहीं होते, आप अल्लाह के एहसानमंद नहीं होते। तो इस तरह करने से भी लोग आपको छोड़कर चले जाते हैं। सच्चे शागिर्द को ही सच्चा उस्ताद मिलता है। इसमें रूमी का एक बड़ा मशहूर वाक़या जो सर कासिम अली शाह ने सुनाया हमें, वो कई बार हमने किताबों में भी पढ़ा, तो बड़ा खूबसूरत, इस बिल्कुल मुनासबत से इस क्लास की था। वो ये था कि रूमी के पास जब एक बुज़ुर्ग आए, तो वो अपने सहन में बैठे अपने स्टूडेंट से जो है वो तरबियत कर रहे थे, उनकी वाज़ कर रहे थे। तो उन्होंने पूछा, उनकी तरफ एक तरफ उनकी सारी ज़िंदगी की लिखी हुई किताबें मौजूद थीं, तो उन बुज़ुर्ग ने पूछा ये क्या है? तो रूमी ने बड़े जलाल वाले अंदाज में कहा कि तुम क्या जानो फ़िक़्ह, तुम क्या जानो हदीस, तुम्हें क्या इन बातों और इल्म से, तुम्हें क्या है, जा बाबा जाके अपना काम कर। तो उन बुज़ुर्ग ने जो है वो गुस्सा एक हाथ मारा और वो सारी किताबें, पीछे चौंके तालाब था, वो सारी की सारी तालाब में चली गई। रूमी को बहुत गुस्सा करा, अरे ये तुमने क्या किया, मेरी सारी ज़िंदगी की कमाई तुमने जो है वो बर्बाद कर दी। वो पानी में चला गया और वो स्याही जो है वो उस पानी में फैलने लगी। बुज़ुर्ग ने
پھر ہاتھ ڈالا اس تالاب کے اندر اور وہ ایک ایک کر کے کتاب نکالتے جاتے، اس میں سے مٹی جھاڑتے، جی ہاں مٹی جھاڑتے، اور پھر وہ واپس رکھتے جاتے، اور یوں ایک ایک یہ معجزہ دیکھ کر رومی رحمۃ اللہ علیہ جو وہ ایک دم شوق کی کیفیت میں آ گئے، اور وہ دیکھ کے حیران رہ گئے، اور وہ ایک ایک کتاب جو ہے وہ بزرگ نکالتے جاتے، جھاڑتے جاتے اور رکھتے جاتے، اور اس طرح انہوں نے تمام کتابیں جو ہیں وہ نکال کے رکھ دی۔ رومی رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا یہ تم نے کیسے کیا، یہ کون سا علم ہے؟ تو بزرگ نے کہا تم جانو، تمہاری حدیث، تمہارا فقہ، تمہارے استاد، تمہیں اس سے کیا تمہارے، اور یہ کہہ کر وہ بزرگ وہاں سے چل دیے۔ رومی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا مدرسہ ہر چیز چھوڑی اور اس بزرگ کی تلاش میں جو ہے وہ سرگرداں پھرنے لگے۔ یوں ہی 3 سال کا عرصہ گزر گیا۔ 3 سال کے عرصے میں پھر رومی رحمۃ اللہ کو وہ بزرگ ایک بازار میں ملے۔ اب رومی رحمۃ اللہ علیہ نے ان سے معافی مانگی، سوری کیا، اور ان کی شاگردی اختیار کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ رومی رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ مجھے آپ کو ڈھونڈنے میں 3 سال لگے ہیں۔ تو بزرگ نے کہا کہ تمہیں تو مجھے 3 سال لگے، مجھے تمہارا جیسا شاگرد ڈھونڈنے میں 30 سال لگے ہیں۔ تو اسی طرح سے ہے کہ سچے شاگرد کو ہی سچا استاد ملتا ہے۔ وہ طلب، وہ تڑپ، وہ جستجو، ہمارا سچ ہی جو ہے وہ ہمیں آگے جا کے راستہ دکھاتا ہے۔ اصول ہی زندگی کا یہ ہے کہ جی جو آپ کا سچ ہے، اگر آپ کسی چیز کے لیے واقعی ہی پیشنیٹ ہیں، سچے ہیں، واقعی کچھ کرنا بننا چاہتے ہیں، تو وہاں سے پھر آپ کو راستے ملنا شروع ہو جاتے ہیں۔ آپ کا سچ ہی آپ کو راستہ دکھاتا ہے۔ اس میں جو ایک اور اصول سر نے بہت ہی خوبصورت اصول بتایا، اچھے استادوں سے رابطہ رکھنے کا اصول۔ رابطہ اساتذہ، اچھے اساتذہ آپ کو اس وقت کے اساتذہ کا فیض آپ کو ملے گا جب آپ حیا والے ہوں گے۔ جی ہاں، حیا والا بندہ ہی اچھے استاد پا سکتا ہے۔ بے باکی بدتمیزی استاد کے ساتھ نہ کیجیے، استاد کا احترام کیجیے، ادب کیجیے۔ اگر آپ استاد کا ادب اور احترام رکھیں گے، حیا شرم رکھیں گے، تو پھر آپ اس استاد کا فیض حاصل کر سکتے ہیں۔ اسی طرح جب قابل اور امیر، اپنے سے زیادہ قابل اور امیر شخص سے لوگ تعلقات بنانا چاہتے ہیں، بڑھنا چاہتے ہیں، تو ان سے رابطہ رکھنے کا بھی ایک اصول ہے کہ آپ ان کی بھی عزت کریں گے، ادب رکھیں گے۔ تو امیر اور قابل بندے سے رابطہ صرف ادب کے ذریعے ہی رکھا جا سکتا ہے۔ لوگ آپ پہ کب ٹرسٹ کرتے ہیں؟ یہ بھی بڑی خوبصورت بات سر نے بتائی کہ جب آپ کسی کے ساتھ کوئی لین دین یا پیسے والوں لوگوں کے ساتھ آپ کا ہوتا ہے اور وہ آپ پہ ٹرسٹ کر کے آپ کو کچھ پیسے دیتے ہیں کہ بھئی آپ کسی خیر کے کام میں لگائیں، چیزیں کرائیں، تو جب آپ اس میں ڈنڈی نہیں مارتے، جب آپ اس میں خیانت نہیں کرتے اور وہ امانت بڑے خوش اسلوبی کے ساتھ جو ہے وہ مستحقین تک پہنچا دیتے ہیں، وہ کام آپ کر لیتے ہیں، تب لوگ جو ہے وہ آپ پہ ٹرسٹ بھی کرتے ہیں، آپ کو پیسے بھی دیتے ہیں، آپ کا ساتھ بھی دیتے ہیں۔ تو جو ایمانداری، جو سچائی، جو حیا، جو ادب ہے، یہ ہماری مستقبل میں ہماری کامیابی کا راز ہے۔ سر قاسم علی شاہ کا یہ جملہ مجھے بہت اچھا لگتا ہے، ان کی کوٹیشن، استاد وہ ہے جو یہ یقین پیدا کر دے کہ تم کر سکتے ہو، آپ کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، آپ بالکل کر سکتے ہیں۔ اس سیشن میں کے بعد سر نے یہ بھی کہی کہ سر قاسم علی شاہ کا اگر آپ لوگ کلب جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ ان سے رابطہ کریں، اور اس کلب کو جوائن کرنے کا بھی ایک رول ہے کہ آپ کریٹیو ہوں، آپ کا مائنڈ سوچنے والا ہو، آپ پروگریسو ہوں، آپ ریزلٹس دے سکتے ہوں، ٹرسٹ کر سکیں آپ اس ہم فاؤنڈیشن پہ، اور فاؤنڈیشن ٹرسٹ کر سکے آپ پر۔ تو ایسا انسان یقیناً ایماندار اور اپنے چیزوں کے ساتھ سچا ہوگا۔ تو اگر آپ کلب جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ اس رول کو فالو کرتے ہوئے آپ ضرور جوائن کریں۔ لاسٹ میں سر نے ایک سرگرمی بھی کرائی، اور اس سرگرمی میں یہ تھا کہ لکھیے کہ آپ نے اپنے استاد کو اور اپنے لوگوں کو کیا آسانی دی ہے۔ اور سر نے ہمیں ایک ٹاسک بھی دیا تھا کہ ہم نے اپنے تمام ان اساتذہ کو جو شروع سے لے کر اب تک، اور جو لوگ ہمارے لیے معاون اور مددگار رہے ہیں، ہماری کامیابی میں، ہماری بھلائی میں، ہماری بہتری میں، ہمیں ان کو کمپلیمنٹ کرنا ہے۔ تو میں نے اپنے تمام اساتذہ کو ڈھونڈ ڈھونڈ کے جو ہے وہ کمپلیمنٹ کیا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ اس سال اچھے اساتذہ کو ڈھونڈنا ہے۔ اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو اپنی چیزوں سے، اپنی فیلڈ سے ریلیٹ اساتذہ کو آپ نے ڈھونڈنا ہے، باادب رہنا ہے، بے باک نہیں ہونا ہے، اور ان کی شاگردی اختیار کر لیں خاموشی سے، کیونکہ جو صحبت ہے، جو استاد کا ساتھ ہے، آپ کو وہاں تک لے جائے گا جو آپ کی ڈگریاں یا آپ کی کتابیں آپ کو نہیں لے کے جائیں گی۔
تو اچھے اچھے اساتذہ کو آپ جوائن کریں، اچھے اچھے اساتذہ کی صحبت اختیار کریں، ان سے تربیتیں حاصل کرتے چلے جائیں۔ تو یہ تھی ہماری کلاس 6 کی لرننگ۔ انتہائی بہترین اور مفید چیز جو ہے وہ سامنے آئی کہ اچھے استاد کو آپ کس طریقے سے ان کے ساتھ تعلقات قائم رکھ سکتے ہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ سیشن کی لرننگ کے ساتھ، تب تک عائشہ خان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔